السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا پیارا چینل اور میں آپ کا اپنا ساتھی محمد نعیم مخدومی۔ آج آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ایک ایسا وظیفہ، ایسا عمل جس کے کرنے سے جو آپ کے دلوں میں گناہوں کے سبب جنگ اور میل لگ گئے ہیں وہ دور ہو جائیں۔ اسکرین پر آپ دیکھ ہی رہے ہیں یا فتاحو کا یہ عمل ہے، کتنی بار پڑھنا ہے؟ یا فتاحو 70 بار روزانہ بعد نماز فجر دونوں ہاتھ سینے پر رکھ کر پڑھا کرے، انشاءاللہ اس کے دل کا جنگ و میل دور ہوگا۔ یا فتاحو 70 بار روزانہ بعد نماز فجر دونوں ہاتھ سینے پر رکھ کر پڑھا کریں، انشاءاللہ عزوجل اس کے دل کا جنگ و میل دور ہوگا۔ دوستو، بہت پیارا وظیفہ ہے، بہت پیارا عمل ہے یہ۔ میں چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ یہ آپ لوگوں کو شیئر کریں اور لائک کمنٹ بھی کریں، اور آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیو اگر اچھے لگ رہے ہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو سبسکرائب کرنے کے لیے بھی کہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔